أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. محترم اور معزز علماء کرام، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی اس مجلس میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس عنوان کی وضاحت کرنی ہے، وہ عنوان ہے فتنوں سے کیسے بچا جائے. فتنہ ایک ایسا لفظ ہے جو ہم اور آپ اپنی بول چال کی زبان میں، اپنی عام گفتگو میں بکثرت استعمال کرتے ہیں. بہت ساری چیزوں کو ہم خود جانتے ہیں، پہچانتے ہیں کہ یہ فتنہ ہیں، بلکہ لوگوں کو تنبیہ بھی کرتے ہیں کہ لوگوں کے لیے اپنے آپ کو فتنہ نہ بننے دو، لوگوں میں فتنہ نہ مچاؤ، فتنہ نہ پیدا کرو. لفظ فتنہ ہماری اپنی گفتگو میں، ہماری اپنی بول چال میں، ہماری اپنی روزمرہ کی زندگی میں ہم بارہا سنتے ہیں، بارہا ہم اور آپ اس لفظ کا اپنی زبان سے تذکرہ کرتے ہیں. لیکن اس موضوع پر سب سے پہلی بات اور سب سے پہلی حقیقت جو میرے اور آپ کے سامنے آنی ضروری ہے وہ یہ کہ ہمارے سماج میں فتنے کا جو معنی ہے، جو مفہوم ہے، جو مطلب ہے، وہ بڑا محدود معنی ہے. ہم جسے فتنہ کہتے ہیں، ہم جسے فتنہ سمجھتے ہیں، وہ ایسی کوئی بات ہے کہ جس کے نتیجے میں لوگوں کے درمیان انتشار پیدا ہو جائے، لوگوں میں اختلاف پیدا ہو جائے، لوگوں میں ٹکراؤ اور ناراضگی کی نوبت آ جائے، لوگ ایک دوسرے سے الجھ جائیں، یا ایک گروہ دوسرے گروہ سے ناراض ہو کر دل میں ناراضگی کو پالے، جو آگے چل کر کئی قسم کے شرور اور نقصانات کو جنم دے. ہم اس کو فتنہ کہتے ہیں. لیکن قرآن و سنت میں جس کو فتنہ کہا گیا ہے، اس کا معنی و مطلب اس معنی سے بہت زیادہ عام ہے. اسلام کی نظر میں یہ بھی فتنہ ہے کہ لوگوں کے درمیان لڑائی جھگڑے کی بنیادیں آپ پیدا کریں، یہ بھی فتنہ ہے، وہ غلط نہیں ہے، وہ صحیح ہے. لیکن فتنہ صرف اسی کو نہیں کہتے ہیں، فتنے کا معنی و مطلب اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے، اس سے کہیں زیادہ عام ہے.
کیا مطلب ہے اسلام کی نظر میں فتنے کا؟ کیا معنی ہے فتنے کا عربی زبان میں کا یہ جو لفظ ہے اس کا معنی کیا ہے؟ شریعت کی نظر میں فتنہ کس کو کہتے ہیں؟ آپ اگر صرف قرآن مجید میں لفظ فتنہ کس کس مسئلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، کس کس چیز کو، کون سی بات کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ قرار دیا ہے، اگر آپ اس کی تفصیلات دیکھنا چاہیں یقین مانیں دسیوں جگہ اور دسیوں معاملات کو اللہ تعالیٰ نے فتنے سے تعبیر کیا ہے۔ اور کئی ایسی چیزیں بھی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ کہا ہے تو لوگ پریشان بھی ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسے فتنہ ہو سکتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا تمہاری بیویاں، تمہاری اپنی اولاد یا تمہارا مال فتنہ ہے، پہلے پہل کوئی آدمی سنتا ہے میری اولاد فتنہ ہے تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ اولاد تو نعمت تھی، اولاد تو نعمت تھی، یہ فتنہ کیسے ہو گئی؟ آدمی سنتا ہے کہ بیویاں تم میں سے، تمہاری بیویاں تمہاری دشمن ہیں، آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ تمہاری شوہر، تمہارے شوہر، تمہاری بیویاں، تمہارے جوڑے تمہارے لیے دشمن ہیں، آدمی پریشان ہو جاتا ہے۔ اسلامی شریعت نے جس کو فتنہ کہا ہے اس کا اصل معنی کیا ہے، یہ سب سے پہلے ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہ آپ یہ بات یاد رکھیں، کسی بھی بیماری کے علاج کی سب سے پہلی بنیاد یہی ہوتی ہے کہ اس بیماری کی صحیح پہچان ہمیں ہو، صحیح تشخیص ہو، بیماری کو صحیح طریقے سے آدمی ڈیٹیکٹ کرے، پہچانے، اس کو ریکگنائز کیا جائے، اس کو معلوم کیا جائے کہ ہے کیا یہ بیماری اصل میں، ڈاکٹر اس کو پہچانے۔ جب بیماری کی صحیح پہچان ہوگی تبھی جا کر اس کا علاج بھی صحیح طریقے سے ہو پائے گا۔ اب جب ہم فتنے کی بات کر رہے ہیں کہ فتنوں سے کیسے بچا جائے، تو جب تک ہمارے اور آپ کے سامنے فتنے کا معنی نہیں ہوگا، فتنے کا مفہوم نہیں ہوگا، ہم اور آپ ان فتنوں سے بچنے کے سلسلے میں مناسب اقدام نہیں کر سکیں گے۔ ہماری اور آپ کی ساری کوششیں بالکل ویسے ہی ہوں گی جیسے بہت سارے ڈاکٹر بیمار کی بیماری کے بارے میں ایک اندازہ لگا کر دیتے ہیں، علامات، نشانیوں کو، آثار کو دیکھ کر وہ اندازہ لگاتا ہے کہ شاید اس بیماری کی وجہ سے، اس خلل کی وجہ سے آدمی کو فلاں تکلیف ہے۔ آدمی کے پیٹ میں درد کئی وجوہات سے ہو سکتے، ڈاکٹر اکثر و بیشتر اندازہ لگاتا ہے آدمی کے علامات، جسم کے اندر پیدا ہونے والے تغیرات کو دیکھ کر، اور اندازے پہ دوائی دیتا ہے۔ اب اگر وہ دوائی اس مرض کے مطابق ہوئی تو بندے کو شفا مل جاتی ہے، ورنہ نہیں ملتی آدمی کو شفا۔ بالکل یہی معاملہ ہمارا اور آپ کا ہے۔ یاد رکھیں کہ فتنہ کہتے کس کو ہے، اس کو اگر ہم پہچانیں گے نہیں تو پھر اس فتنے کے علاج کے سلسلے میں ہماری کوششیں بھی اکثر و بیشتر ناکام ہو جائیں گی۔ اس لیے بھائیو، اس موضوع پر سب سے پہلا مسئلہ، سب سے اہم بنیاد جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب کبھی فتنے کا تذکرہ آئے تو آپ کو اور مجھ کو پہلے پہچاننا چاہیے کہ فتنہ شریعت کی نظر میں کیا ہے، اسلام نے فتنہ کس کو کہا ہے، قرآن و سنت میں فتنہ کس کو کہا گیا ہے، اور پھر یہ فتنہ کس دروازے سے میری اور آپ کی زندگی میں داخل ہوتا ہے، وہ کون سے اسباب ہیں جو اس فتنے میں مجھ کو اور آپ کو مبتلا کرتے ہیں، کون سے دروازے ہیں جن دروازوں سے یہ فتنے میرے اور آپ کے پاس آتے ہیں، مجھ کو اور آپ کو اپنے گھیرے میں، اپنی لپیٹ میں لینے کی کوشش کرتے ہیں، ان دروازوں کی پہچان ہونی چاہیے۔ دوسرا اہم کام میرا اور آپ کا ہونا چاہیے فتنے کی پہچان، اور فتنے کی پہچان کے بعد آدمی کوشش یہ کرے کہ وہ فتنے کس دروازے سے آتے ہیں، کس طرف سے آتے ہیں، اس کا آدمی کو سب سے پہلے ادراک ہو، پہچان ہو کہاں سے مجھ پر یہ فتنے حملہ آور ہوتے ہیں۔ اور اگر یہ پہچان بھی نصیب ہو جاتے، فتنہ بھی پہچان لیا، کس طرف سے یہ فتنے حملہ آور ہوتے ہیں یہ بھی پہچان لیا، تو پھر تیسرا مرحلہ باقی رہ جاتا ہے کہ فتنے جب آ رہے ہیں ان سے بچنے کے لیے مجھ کو اور آپ کو کیا کرنا چاہیے، وہ کون سے اسباب ہیں جو ان فتنوں کے حملوں سے مجھ کو اور آپ کو بچا سکتے ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر ہم مبتلا ہو چکے ہیں فتنوں میں تو وہ کون سے اسباب ہیں جو ان فتنوں سے مجھ کو اور آپ کو نجات دے سکتے ہیں۔ یہ پورا ایک سلسلہ ہے دراصل، اور اس کے لیے مجھ کو اور آپ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی۔ ایک تو فتنے کی پہچان ہو، پھر یہ فتنے کہاں سے مجھ پر اور آپ پر حملہ آور ہوتے ہیں، اب یہ جب حملہ کرتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو کیسے بچائیں ان فتنوں سے، اور اللہ نہ کرے کہ ہمیں احساس ہوا، پہچان ہوئی، اور جب پہچان ہوئی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم آلریڈی، جسے کہتے ہیں کہ پہلے ہی سے ہم مبتلا ہو چکے ہیں، فتنوں کا شکار ہو چکے ہیں،
فتنے میں ہمارا حصہ شامل ہو چکا، ہم فتنے میں مبتلا ہو چکے ہیں، تو پھر اس فتنے سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ یہ ہم اور آپ تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ میرے بھائیوں، یہی انداز میری اور آپ کی زندگی میں فتنوں سے بچنے کا ایک صحیح راستہ متعین کر سکتا ہے، اور قرآن و سنت کے اندر آپ کو یہ چاروں باتیں تفصیل کے ساتھ ملیں گی۔ اسلام نے کس کس چیز کو فتنہ کہا ہے یہ آپ کو ملے گا، اسلام نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ فتنے کس کس راستے سے مجھ پر اور آپ پر حملہ آور ہوتے ہیں، اسلام نے یہ بھی بتایا ہے، اور جب یہ حملہ کرتے ہیں تو اپنے آپ کو ان فتنوں سے کیسے بچایا جائے۔ ایک ایک فتنے سے بچنے کے دسیوں راستے، دسیوں اسباب اسلام نے میرے اور آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر میری اور آپ کی زندگی میں ہم مبتلا ہو چکے ہیں کسی ایک فتنے میں، دو فتنوں میں، تین فتنوں میں، ہماری زندگی فتنوں کا شکار ہو چکی ہے، تو پھر ان سے نکلنے کے راستے بھی اسلامی شریعت نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے، اور یہ جاننا، ان کو پڑھنا، ان کو سیکھنا، ان کو اپنی زندگی میں اپنے سامنے رکھ کر اپنا محاسبہ کرتے رہنا، یہی اصل میں میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ اس لیے کہ جو آدمی ان فتنوں سے بچ گیا وہ آدمی خود بخود اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کے راستے پہ چل نکلا ہے۔ اب اگر اللہ تعالیٰ کی توفیق ہوگی تو خاتمہ بالخیر ہوگا اور آدمی اللہ تعالیٰ کے پاس جنتی بن جائے گا، اور اگر ان میں سے کسی بھی مرحلے میں آدمی ناکام ہوا، فتنے کو پہچانا نہیں، یا پھر اسباب جہاں سے حملہ آور ہو سکتے تھے ان کو نہیں پہچانا، یا حملہ آور ہو گئے یہ فتنے، آدمی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہیں کرتا ہے، ان اسباب کو اختیار نہیں کرتا جو فتنوں سے حفاظت کر سکیں، یا فتنوں میں مبتلا ہونے کے بعد، اس کا ادراک ہونے کے بعد اپنے آپ کو اس سے نکال باہر کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو ایسے انسان کی تباہی، ایسے انسان کے دین و ایمان کو خطرہ، ایسے انسان کی آخرت میں ناکامی، نامرادی کے پورے امکانات ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آج جو تفصیل ابھی میں نے آپ کے سامنے رکھی، اس تفصیل کے مطابق اگر قرآن و سنت میں کس کس چیز کو، کس کس بات کو فتنہ کہا گیا ہے، اگر ایک ایک چیز کو میں لے کر آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں، یقین مانیں نہ میرے بس کی بات ہے کہ میں اتنے قلیل وقت میں آپ کے سامنے اس کو سمیٹ سکوں، اور نہ آپ ہی کے بس کی بات ہے کہ آپ ایک مجلس میں ساری باتوں کو سمیٹ سکیں۔ یہ ایک سلسلہ، اس کو تو سلسلہ در سلسلہ چلنا چاہیے کہ قرآن و سنت میں کس کس چیز کو فتنہ کہا گیا ہے، ان میں سے ہر ایک فتنے کو لے کر یہ چاروں باتیں اس فتنے سے متعلق کتاب و سنت میں کیا بیان کی گئی ہیں، ہم اس کو عوام الناس کے سامنے رکھیں اور عوام الناس اہل علم کے سامنے بیٹھ کر سیکھیں، تبھی جا کر ہم اور آپ ان فتنوں کی دنیا سے باہر ہو سکتے۔ لیکن چونکہ مجھے آپ کے سامنے مختصر سے وقت کے اندر اس ایک موضوع کو نبھانا، اس موضوع کی وضاحت کرنی ہے، تو میں ساری تفصیلات میں گئے بنا کچھ بنیادی نکات صرف آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جن کی روشنی میں بإذن اللہ فتنوں کے متعلق ایک عام تصور اور فتنوں سے بچنے کے بنیادی چند راستے آپ کے سامنے واضح ہوں گے بإذن اللہ۔ اور جیسے میں پہلے یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ یہ اس موضوع کا احاطہ نہیں، یہ پورے موضوع کو سمیٹنے والی بات نہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب کسی موضوع کو ہم سمیٹ نہیں سکتے تو کوشش یہ کریں کہ ہم کم از کم اس موضوع کی بنیادی کچھ باتیں ایسی سن لیں کہ جن کی روشنی میں ہمیں اندازہ ہو کہ فتنے ہمیں کس کس طرف سے گھیرے ہوئے، اور پھر ہم اس پر محنت کریں اور محنت کر کے اپنی زندگی کو ان فتنوں سے بچا لیں، ان فتنوں سے نکال باہر لائیں۔ بھائیو، فتنہ کس کو کہتے ہیں؟ سب سے پہلے عربی زبان کے لفظ فتنہ یا فتن یفتن فتنتن کا معنی ہوتا ہے آزمانا، کسی کو بھی آزمانے کو فتن یفتنو کہتے ہیں۔ کسی بھی چیز کے سلسلے میں آدمی کو آزمائش سے گزرنا پڑے، کسی بھی معاملے میں آزمائش سے گزرنا پڑے تو اس کو فتنہ کہتے ہیں عربی زبان میں۔ لیکن شرعی اصطلاح میں جس فتنے سے بچنے کی تلقین کی گئی، جس فتنے کے بارے میں ہم اور آپ کو متنبہ کیا گیا ہے، اس سے مراد میری اور آپ کی زندگی کا ہر وہ معاملہ جہاں مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں آزمائش کا سامنا کرنا پڑے۔ میں اور آپ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ہم انفرادی زندگی میں، ہماری اپنی عائلی اور گھریلو زندگی میں، اجتماعی زندگی، سماجی اور معاشرتی، میری اور آپ کی زندگی، میری اور آپ کی قومی اور ملی جو زندگی ہے، اور میری اور آپ کی خلوت یعنی تنہائی، میری اور آپ کی جلوت یعنی ہم جب مجلسوں میں ہوتے ہیں، زندگی کے ہر مقام پہ، ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنا، یہ میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے۔
وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ جن و انس کو اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے پیدا ہی اس لیے کیا کہ یہ میری بندگی کر سکیں. اب آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا ایک راستہ صراط مستقیم ہے، کتاب و سنت کی وہ شاہراہ ہے جس پر آپ کو چلنا ہے، عقیدے میں، عبادات میں، اپنے معاملات میں، اپنے اخلاق میں، اپنی انفرادی زندگی میں، اجتماعی زندگی میں، سارے معاملات میں کتاب و سنت کی ایک شاہراہ پر آپ کو چلنا ہے. اس راستے پر چلنے کی راہ میں کوئی بھی چیز ایسی آپ کے سامنے آتی ہے جو آپ کو اس راستے سے ہٹانا چاہتی ہے، ہٹا سکتی ہے، بھٹکا سکتی ہے، بہکا سکتی ہے، یا کم از کم اس راستے پر آپ کی جو رفتار ہے اس رفتار کو دھیمی کر سکتی ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ چیز فتنہ ہے. ہر وہ چیز جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں ایک آزمائش سے دوچار کریں، چاہے آپ کو اس کا ایک ادراک ہو، آپ محسوس کرتے ہیں کہ مجھے آزمایا جا رہا ہے، یا آپ محسوس نہ کریں لیکن وہ چیز آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں یا تو رکاوٹ بن رہی ہے، یا آپ کو پیچھے رکھ رہی ہے، یا آپ کی رفتار کو دھیمی کر رہی ہے، تو پھر یہ اسلامی شریعت کی نظر میں فتنہ ہے. وہ چیز، وہ بات، وہ کام، وہ ہر وہ چیز جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ سے ہٹا سکے، بھٹکا سکے، بہکا سکے، یا آپ کی رفتار کو دھیمی کر سکے، یا آپ کو بہتر کام سے کمتر کام کی طرف لے کر آ جائے، بہتر کام سے غافل کر کے کم فضیلت والے کام میں مشغول کر دے، یہ بھی فتنہ ہے. ہر وہ چیز جو آپ کو بندگی کی راہ سے بہکا دے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں فتنہ ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں فتنہ ہے. اور اسی لیے اگر آپ دیکھیں گے قرآن و سنت میں جن جن باتوں کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ کہا ہے، وہ ہر وہ بات ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے، چاہے وہ توحید کے مقابلے میں شرک کی شکل میں ہو، وہ سنت کے مقابلے میں بدعت کی شکل میں ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ کے موقع کے باب میں آپ کی خواہشات کی پیروی کی شکل میں ہو، وہ آپ کی اولاد ہو، وہ آپ کی بیویاں ہوں، آپ کے مال ہوں، یا دنیا کی بے شمار چیزیں جو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کی راہ سے بھٹکا سکتی ہیں، بہکا سکتی ہیں، تو یہ فتنہ ہیں. اب اگر آپ فتنے کو پہچاننا چاہتے ہیں تو اس کی ابتدا کہاں سے ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے آپ کو صراط مستقیم کی پہچان ہونی چاہیے، آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کا تقاضا کیا یہ معلوم ہونا چاہیے، مجھ سے اللہ تعالیٰ انفرادی زندگی میں کیا چاہتے ہیں، گھریلو زندگی میں کیا چاہتے ہیں، اجتماعی زندگی میں کیا چاہتے ہیں، میری تنہائی خلوت میں مجھ سے کیا چاہتے ہیں، میری جلوت، میری اپنی مجلس میں اللہ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اور پھر جب آپ کو راستہ معلوم ہے، اس راستے پہ آپ چلنا چاہتے ہیں، تو جو چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں تبھی آپ ان کو پہچان پائیں گے کہ یہ فتنے ہیں. عام طور پہ ہمارے اور آپ کے سماج کا معاملہ یہ ہے کہ ہمارے سماج میں جہالت بہت عام ہے، اور جہالت کا مطلب لا علمی، دین سے، دینی احکام سے، دینی مطالبات سے، دین کے تقاضے مجھ سے اور آپ سے کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کس موقع پر مجھ سے اور آپ سے کیا چاہتے ہیں، اس کا اکثر و بیشتر ہم اور آپ کو ادراک نہیں، ہمیں پہچان نہیں. جب ہمیں اپنی زندگی میں جو کام، جو مرحلہ گزر رہا ہے، اس مرحلے میں اللہ تعالیٰ کی مجھ سے اور آپ سے چاہ کیا ہے، اللہ کی مرضی کیا، اللہ تعالیٰ چاہتے کیا ہیں، وہی ہمیں معلوم نہ ہو، تو پھر اس کی راہ میں رکاوٹ بننے والی چیزوں کی پہچان بھی مجھ کو اور آپ کو حاصل نہیں ہو پاتی. یہی وجہ ہے کہ میری اور آپ کی زندگی طرح طرح کے فتنوں کی آماجگاہ بنی ہوئی، طرح طرح کے فتنوں میں ہم اور آپ مبتلا ہیں، طرح طرح کے فتنے مجھ کو اور آپ کو گھیرے ہوئے، اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے، میری اور آپ کی زندگی فتنوں کا شکار نظر آتی ہے. بھائیو، ہر وہ کام جو مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی سے دور لے جائے وہ فتنہ ہے، اور اس فتنے سے اپنے آپ کو، مجھ کو اور آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. میں آپ کے سامنے ان فتنوں میں سے بالاجمال، بالاختصار تین قسم کے فتنوں کا تذکرہ کروں گا، تین فتنوں کا نہیں، تین قسم کے فتنوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کروں گا، کہ ان تین قسم کے فتنوں کو اگر ہم اور آپ پہچان لیں تو پھر ان فتنوں سے بچنے کے راستے پہ ہم اور آپ چل سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں. اسلامی شریعت کے مطابق سب سے پہلی چیز جس کو مجھ کو اور آپ کو فتنے کے طور پہ پہچاننا چاہیے وہ کیا ہے؟ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے مجھ کو اور آپ کو کہ میری اور آپ کی یہ زندگی جو ہم اور آپ جی رہے ہیں، سب جی رہے ہیں، ہم سب زندہ ہیں، اللہ کا فضل و کرم ہے، میری اور آپ کی زندگی یہ اپنے آپ میں ایک فتنہ ہے، یہ اپنے آپ میں ایک آزمائش ہے میری اور آپ کی. ہم سمجھتے ہیں فتنے کا مطلب کسی گمراہی کا ہی نام ہے، نہیں، وہ تو ہے، فتنہ ہے ہی، لیکن اسلام یہ بتاتا ہے آپ کی اپنی زندگی خود ایک فتنہ، آپ کی اپنی زندگی خود یہ فتنہ ہے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی،
اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی سچائی سب سے پہلے بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا, ان کو آزمایا نہیں جائے گا, ان کو فتنوں میں مبتلا نہیں کیا جائے گا, ان کو آزمایا نہیں جائے گا؟ نہیں, ایسا نہیں. اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, ان سے پہلے جتنی قومیں گزر چکی ہیں ہم نے سب کو آزمایا, سب کو فتنوں سے دو چار کیا. کیوں؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو دکھانا چاہتے ہیں, ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ کون اپنے دعوی ایمان میں سچا ہے اور کون اپنے دعوی ایمان میں جھوٹا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو بتانا چاہتے ہیں. آیت کا سادہ پیغام, سیدھا پیغام کیا ہے؟ زندگی ہے, ایمان والی زندگی اگر جینا چاہتے ہو تو تمہاری آزمائش, تمہارے سامنے فتنوں کا آنا, تمہاری زندگی کا آزمائشوں سے دوچار ہونا, یہ اللہ تعالیٰ کی طے شدہ سنت ہے. اللہ تعالیٰ کی طے شدہ سنت ہے, اس سے کسی کو چھٹکارا نہیں. قرآن مجید میں یہی معنی اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پہ بیان فرمایا. سورہ ملک میں اللہ نے فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ اللہ تعالیٰ پابرکت ہے وہ ذات جس نے موت و حیات کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ تمہیں آزما کر دیکھے کہ عمل کے اعتبار سے تم میں سے کون بہتر ثابت ہوتا ہے. یہ جو اتباع کا راستہ ہے, یہ جو اتباع کی جو راہ ہے, شاہ راہ ہے, اس پر ایسا نہیں کہ تم بڑی آسانی سے چلتے چلے جاؤ گے, نہیں, اس پہ تمہیں آزمایا جائے گا. یہ ایسا نہیں جنت کا جو راستہ ہے یہ ایسے ہی نہیں چلا جائے گا. یہ جنت کا راستہ واضح ہے لیکن جب اس پہ چلو گے تو تمہیں آزمایا جائے گا. اور کیسے آزمایا جائے گا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشد الناس بلاءً الانبیاء ثم الامثل فالامثل. سب سے سخت آزمائش ان راستوں پر انبیاء کی ہوتی ہے, اور انبیاء کے بعد جو نبی کے سے جتنا قریب, جتنی مشابہت رکھتا ہے, جتنا نبی کی سنت کی پیروی کرنا چاہتا ہے اتنا ہی اسے آزمایا جائے گا. یہ زندگی کا امتحان ہے, یہ زندگی کی ایک آزمائش. زندگی کی اس آزمائش میں کھرے اترنے والے ہی اصل میں سچے مومن ہیں. بھائیوں, اپنی زندگی کو ہی سب سے پہلے ایک آزمائش سمجھو, ایک فتنہ سمجھو, تبھی زندگی کے اندر چوکنا رہو گے, بیدار رہو گے, ہوشیار رہو گے. زندگی من چاہی گزرے گی, زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزرے گی, زندگی اپنی خواہش کے مطابق گزرے گی, زندگی گزر جائے گی لیکن فتنے میں کامیاب ہونے والی زندگی نہیں ہوگی, فتنوں سے نجات پا کر جینے والی زندگی نہیں ہوگی. اپنی زندگی کو خود اپنے لیے ایک آزمائش سمجھو, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری زندگی کو تمہارے لیے آزمائش بنایا ہے. رب نے تمہاری زندگی کو تمہارے لیے آزمائش بنایا. زندگی کو ایک آزمائش سمجھو, ایک امتحان سمجھو, تبھی تم کامیابی کو پا سکتے ہو. اب یہ آزمائش کیسے ہوتی ہے زندگی کے اندر؟ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی سادہ الفاظ میں, بہت ہی مختصر الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. زندگی میں تمہارے ساتھ کوئی بھی اچھا ہوتا ہے, کچھ بھی اچھا ہوتا ہے, کوئی بھی اچھی چیز ملتی ہے, کوئی بھی اچھی چیز جو تمہاری پسند اور مرضی کے مطابق ہوتی, یہ بھی تمہاری آزمائش ہے, تمہارے لیے فتنہ ہے. اور تمہارے ساتھ اگر کچھ برا ہوتا ہے, ناپسندیدہ بات ہوتی, یہ بھی تمہارے لیے آزمائش ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. تمہارے ساتھ تم اچھا ہو یہ بھی آزمائش ہے, اور تمہارے ساتھ برا ہو یہ بھی آزمائش ہے. میں اس کی تفصیل میں جانا چاہوں بات بہت دور تک جائے گی, لیکن مختصر صرف اشارہ کر دیتا ہوں. اسلام مجھ کو اور آپ کو یہ بات سکھاتا ہے تمہارے ساتھ کچھ اچھا ہوتا ہے شکر گزار بننے والی عادت پیدا کرو. تمہاری شکر گزاری تمہارے اس فتنے میں کامیابی کی ضمانت ہے. کچھ بھی اچھا ہوتا ہے, چھوٹی سی بات ہو یا بڑی سے بڑی بات ہو, اور اگر تمہارے ساتھ کچھ بھی برا ہوتا ہے, معمولی پیر میں کانٹا چبھنے سے لے کر دنیا کی بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے, مصیبتوں کے پہاڑ ڈوٹ پڑے, یہ بھی آزمائش ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اس زندگی میں تمہارے ساتھ جو بھی ہوتا ہے یہ تمہاری اپنی آزمائش ہے. خیر ہو تو بھی آزمائش ہے, شر ہو تو بھی آزمائش ہے, بھلا ہو تو بھی آزمائش ہے, برا ہو تب بھی آزمائش ہے, تمہیں خوشی ملے آزمائش ہے, تکلیف پہنچے وہ بھی آزمائش, اس کو آزمائش کی نظر سے دیکھ کر تم یہ سیکھو کہ اگر اچھا ہوتا ہے تو شکر گزار بنو, اور اگر برا ہوتا ہے تو صبر کرنے والے بنو. یہ تمہاری اپنی اس فتنے میں, اس آزمائش میں کامیابی کا مختصر راستہ ہے. بھائیو, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی سچائی بیان کی.
زندگی کی اس امتحان میں ایسے لوگ بہت ہیں جو اپنے برے وقت کو اپنے لیے آزمائش سمجھتے ہیں اور بسا اوقات اللہ کی توفیق سے صبر بھی کر لیتے ہیں، لیکن ایسے لوگ بہت کم ہیں جو زندگی کی اچھائیوں کو، بھلائیوں کو، دل زندگی میں آنے والی خوشیوں کو اپنے لیے آزمائش سمجھنے والے لوگ دنیا کے اندر بہت کم ہیں۔ اور اللہ نے کہا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، سچائی بھی یہی ہے کہ میرے بندوں میں شکر گزار بندے بڑے کم ہیں۔ سبحان اللہ بھائیو، سب سے پہلا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ، سب سے اہم فتنہ یہی ہے کہ زندگی کی نرمی اور گرمی، یہ میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا فتنہ، سب سے بڑی آزمائش ہے۔ عام طور پر فتنے کا جو ایک محدود معنی ہمارے سامنے ہے تو وہ چیزیں جو ہمیں نقصان پہنچے ہم اس کو فتنہ سمجھتے ہیں، لیکن اسلامی شریعت جس چیز کو فتنہ قرار دیتی، ساری زندگی تمہاری آزمائش ہے، اس زندگی میں اپنے آپ کو کامیاب بنانے کی کوشش کرو۔ اسلام مجھ کو اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے۔ یہ سب سے پہلے تو فتنے کا ایک باب ہے۔ میں نے کہا تین اہم میدان آپ کے سامنے رکھوں گا۔ پہلی بات میں نے کہا بالعموم زندگی اور زندگی کے جو معاملات ہیں، زندگی میں جو بھی آپ کا معاملہ، سارے معاملات آپ کی آزمائش، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ لوگوں کے آپس میں ایک دوسرے کے جو معاملات، وہ بھی فتنہ۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنایا، تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ ہم نے بنایا۔ ایک فقیر آدمی صرف فقیر نہیں، وہ مالدار کی آزمائش ہے۔ ایک مالدار آدمی صرف مالدار نہیں، وہ ایک فقیر کے لیے آزمائش ہے۔ ایک ماتحت آدمی اپنے سربراہ، اپنے ذمہ دار کے لیے آزمائش ہے۔ ایک ذمہ دار آدمی اپنے ماتحت کے لیے آزمائش ہے۔ ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے لیے آزمائش ہے۔ ایک اچھا عقل مند آدمی بھولے بھالے انسانوں کے لیے آزمائش ہے۔ بھولا بھالا نادان انسان، وہ تمہارے لیے آزمائش۔ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دوسرے کی آزمائش کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے بنایا۔ زندگی کے اتنے وسیع امتحان، اتنے بڑے فتنے کو فتنہ سمجھو، آزمائش سمجھو، اور اپنے آپ کو کامیاب بنانے کی کوشش کرو۔ یہ ہے فتنے کا سب سے وسیع مفہوم، سب سے عام معنی جو قرآن و سنت کے اندر اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے سامنے بیان فرمایا۔ کہا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ، آزمائش کا ذریعہ بنایا۔ اسی لیے عورت کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ کہا تو کیوں کہا؟ اس لیے نہیں کہا کہ اس کی کوئی مذمت ہے، کوئی برائی ہے، کہا نہیں۔ عورت اپنی جگہ پہ بہت نیک ہوگی، لیکن مرد کے لیے وہ آزمائش کا ذریعہ ہے تو وہ فتنہ ہے، مرد کی آزمائش کا ذریعہ ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں فتنے کا یہ وسیع معنی ہے، سب سے پہلے ہم اپنی زندگی کو اپنے لیے ایک فتنہ، ایک آزمائش سمجھیں، اور زندگی کے اس امتحان میں، زندگی کے ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچا کر چلنے کی کوشش کریں۔ یہ سب سے پہلا میدان ہے جہاں مجھ کو اور آپ کو فتنوں کی راہ میں اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ بھائیو، اس زندگی میں ہمیں جو نقصان پہنچانے والے فتنے ہیں، جو مجھ کو اور آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، وہ جو فتنے ہیں وہ دو قسم کے فتنے ہیں۔ ایک ہیں شہوات کے فتنے، خواہشات کے فتنے، اور دوسرے ہیں شبہات کے فتنے، مختلف قسم کے جو شبہات آتے ہیں ان سے متعلق فتنے۔ اب اگر شہوات سے، خواہشات سے متعلق فتنوں کی فہرست بیان کی جائے، بات بہت لمبی جائے گی، بہت دور تک جائے گی۔ اور دوسری طرف اگر شبہات کی دنیا کی بات کریں، اس کی بھی کافی لمبی فہرست آئے گی۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہوات کے فتنوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک جامع آیت میں اللہ تعالیٰ نے کئی فتنوں کا تذکرہ کیا۔ اللہ نے فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنْطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا۔ اللہ نے فرمایا کہ لوگوں کے نزدیک یہ جو خواہشات ہیں، خواہشات کی محبت اللہ تعالیٰ نے مزین کر دی، ہر آدمی اپنے دل کے اندر ان چیزوں کی خواہش محسوس کرتا ہے، اور اب یہ خواہش آدمی کا امتحان بن جاتی ہے۔ کن چیزوں کی خواہش؟ کا من النساء، عورتوں کی خواہش، عورتوں کی خواہش، والبنین، اولاد کی خواہش، والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، سونے اور چاندی کے ڈھیر یعنی مال و دولت کی کثرت کی خواہش، والخیل المسومہ، بڑے لگے بندھے تیار گھوڑوں کی خواہش یعنی اچھی سواری کی خواہش آدمی کے دل کے اندر، والانعام، چوپائے جو آدمی کے پاس جاگیر کے طور پہ، آدمی کے پاس دولت کے طور پہ رہے، چوپائیوں کا پورا لمبا اپنا ایک ہی، جس کو آج کے دور میں آپ کہنا چاہیں ایک اچھا بزنس کہہ سکتے ہیں آپ۔ پرانے زمانے میں چوپائیوں کی تجارت زیادہ تھی، تو آپ آج کے دور میں کہنا چاہیں تو ایک اچھا بزنس ہو، اس کی بھی آدمی کے پاس خواہش ہوتی ہے۔ والحرث،
یہ آدمی چاہتا ہے کہ لمبی جاگیر ہو، کھیتیاں ہو، سب کچھ ہو، آدمی کے خواہشات کی ایک لمبی فہرست اللہ تعالیٰ نے گنائی ہے۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات یہ بتاتی ہے، یاد رکھو، یہ جتنی خواہشات ہیں یہ میرے اور آپ کے لیے اسلامی شریعت نے اس کے اندر ایک بہت ہی نازک جو ہے ضابطہ متعین کیا۔ خواہشات انسان کے اندر اللہ نے فطری طور پہ رکھی ہیں، خواہشات کا پایا جانا اپنے آپ میں غلط نہیں ہے، خواہشات تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں رکھی ہیں، اور اسلام کو اللہ تعالیٰ نے دین فطرت بنایا، فطرت کے مطابق دین اللہ تعالیٰ نے بنایا، لیکن اسلام نے ایک ضابطہ رکھا ہے، اور یہ ضابطہ یاد رکھنا، اس انسانی زندگی میں انسان کے لیے جتنی خواہشات کی تکمیل ضروری تھی، انسان کی خواہشات میں سے جن خواہشات کو پورا کرنا ضروری تھا، اور جس قدر، جس لیول تک یا جس معیار تک اس خواہش کو پورا کرنا ضروری تھا، اللہ تعالیٰ نے اس سب کو حلال قرار دیا۔ اس شریعت کی بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ خواہشات کو مارنے کی دعوت اسلام نے نہیں دی، کسی بھی قسم کی خواہش، عورتوں کی خواہش، اولاد کی خواہش، مال کی خواہش، آپ کے اپنے جار و جائیداد کی خواہش، کاروبار کی خواہش، خواہشات کی ایک لمبی دنیا آپ کے پاس ہے۔ اسلام نے آپ کو خواہشات کو مارنے کا حکم نہیں دیا ہے، یاد رکھنا اس بات کو۔ اسلام نے ہر انسان کی زندگی میں جو خواہشات اللہ نے فطری طور پہ رکھی ہیں، ان فطری خواہشات میں سے جو انسانی زندگی کے لیے ضروری تھی، جس میں انسانوں کی بھلائی تھی، جو انسانی فطرت کے مطابق تھی، اللہ تعالیٰ نے ان تمام خواہشات کی تکمیل کو حلال قرار دیا۔ اور حلال بھی اللہ تعالیٰ نے کس درجے تک کیا ہے؟ جس درجے تک خواہش کا پورا کرنا انسان کے لیے ضروری ہے، جس درجے تک خواہش کا پورا کرنا ضروری ہے، اس درجے تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے حلال قرار دیا۔ رہی وہ خواہشیں، انسانوں کی وہ خواہشیں جن میں انسانوں کا بھلا نہیں، انسانی سماج کا بھلا نہیں، انسانی سماج کا نقصان ہے، یا پھر کوئی بھی کسی بھی خواہش کی وہ حد جس حد کے بعد وہ خواہش انسان کے لیے نقصان دہ بن جاتی، اللہ تعالیٰ نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ اسلامی شریعت خواہشات کو مارنے کی تعلیم ہرگز نہیں دیتی، اسلامی شریعت خواہشات کو مارنے کی تعلیم ہرگز نہیں دیتی۔ اسی لیے آپ جانتے ہیں، تین لوگ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں، انہوں نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں، امہات المومنین نے بتایا کہ اللہ کے نبی مسجد کی عبادت کے بعد گھر میں کیسی اور کیسی عبادت کرتے، تو ان میں سے ہر آدمی نے اپنے اپنے طور پر کچھ باتیں کہی۔ ان میں سے ایک آدمی نے یہ بھی کہا کہ لا اتزوج النساء، زندگی میں کبھی شادی نہیں کروں گا، شادی کروں گا تو بیوی اور خواہشات اور پھر ان کے ذریعے اولاد، اولاد کا جنجال پوری دنیا پھیلے گی اور میں غافل ہو جاؤں گا، اس لیے شادی کروں گا ہی نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو روکا ٹوکا۔ بعد میں آنے کے بعد امہات المومنین نے بتایا، اللہ کے نبی نے کھڑے ہو کر خطبہ دیا، لوگوں کے بارے میں ایک ایک کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا، تم کہتے ہو شادی نہیں کرو گے، میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں، لیکن پھر بھی میں نے شادی کی۔ حضرت عثمان ابن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر پوچھا تھا، اللہ کے نبی اجازت دیجئے کہ ہم خسی کر لیں، اپنی خواہشات کا خاتمہ کر لیں، خواہشات کو ختم کر لیں، جو مادہ پیدا ہو سکتا ہے اس کا خاتمہ ہی کر لیں، خواہش پیدا ہی نہ ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا۔ اسلامی شریعت کی یہ بہت بڑی خوبی ہے، یاد رکھو کہ انسانی زندگی کی جتنی خواہشیں، ان خواہشات میں سے جو بھی ضروری تھی یا جائز تھی، مفید تھی، یا جس میں فائدہ زیادہ تھا، اللہ تعالیٰ نے ان خواہشوں کو پورا کرنے کا بھی انتظام کیا، اور ان خواہشوں کی بھی اس حد تک اللہ تعالیٰ نے پوری پوری اجازت دی ہے جہاں تک خواہشات انسان کے حق میں مفید ہو سکتی۔ لیکن جو خواہشیں انسانوں کے لیے نقصان دہ ہیں یا جو خواہشیں اپنی حد کے بعد نقصان دہ ہوتی ہیں، وہاں سے اسلامی شریعت نے اسے حرام قرار دیا۔ اور خواہشات کا فتنہ ہی یہ، اب یہاں سے آپ فتنے کا معنی سمجھیں، کہ خواہشات کا فتنہ ہی یہ ہے کہ آدمی ان چیزوں کی خواہش کرے جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، ان چیزوں کی خواہش کرے جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، یا ان چیزوں کی خواہش کرے جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک حد تک جائز قرار دیا، اس حد کو پار کر کے آدمی ان کی طلب کرے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ شہوات کا فتنہ، یہ خواہشات کا فتنہ۔ ایک مسلمان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میرے پاس اللہ نے طرح طرح کی خواہشات رکھی، کھانے کی خواہش، پینے کی خواہش، چکھنے کی خواہش، دیکھنے کی خواہش، چھونے کی خواہش، انسان کی فطری خواہش، خواہشات کی لمبی دنیا ہے،
اور انسان کی جو معنوی خواہشیں ہیں، شہرت کی خواہش ہے، عہدے کی خواہش ہے، آدمی کے پاس مال و دولت کی خواہش ہے، آدمی کے پاس کسی پر حکمران بننے کی خواہش، آدمی کے پاس خواہشات کا لمبا تانتا بناؤ. اسلام یہ کہتا ہے تمہاری خواہشوں میں سے جو جائز خواہش ہے وہ کیا ہے، اس کو پہچان لو. ہر وہ خواہش جو اسلامی شریعت کے اصولوں کے خلاف جاتی، یہ تمہارا فتنہ ہے، یہ تمہارے لیے آزمائش ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلامی شریعت کے اندر یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہیں. حالانکہ مال انسانی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا مال کو اللہ تعالیٰ نے جعل اللہ لکم قیاما، اس مال کو انسانی زندگی کے قائم و دائم رہنے کی بنیاد قرار دی اللہ تعالیٰ نے مال کو، لیکن اسی مال کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ کہا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کہا لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، ہر امت کے لیے ایک مخصوص فتنہ ہوتا ہے. میری امت کے لیے کوئی اگر مخصوص فتنہ ہے تو وہ مال کا فتنہ ہے. مال فتنہ ہے. اولاد اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت کہ انبیاء بھی اگر اس اولاد سے، اس نعمت سے محروم رہے اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر مانگا کرتے تھے، اتنی بڑی نعمت ہے اولاد. لیکن اللہ نے کہا یہی اولاد فتنہ ہے. بیویاں، اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر متاع الدنیا، خیر متاع الدنیا المرأة الصالحة. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا کے ساز و سامان کے اندر جن سے آدمی فائدہ اٹھائے، اگر سب سے بہتر کوئی چیز ہے تو نیک بیوی میسر آ جائے، یہ سب سے بہتر جو ہے فائدہ اٹھانے کی چیز ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے انہی بیویوں کے بارے میں یہ بات بیان فرمائی ان من اولاد من ازواجکم واولادکم عدو لکم، تمہاری اولادوں میں سے بعض اولاد، تمہاری بیویوں میں سے، تمہارے شوہروں میں سے بعض جوڑے تمہارے دشمن ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ کیا مسئلہ ہے، یہ اولاد تمہارے لیے نعمت ہے ایک حد تک، لیکن جب حد سے تجاوز کرو گے یہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں رکاوٹ بننے لگے گے، یہ تمہارے لیے فتنہ ہے. تمہارے اپنے مال تمہاری زندگی کی ضرورت ہے اور تمہارے لیے ان کا استعمال اور ان کی روشنی میں عیش و آرام جو جائز ہے وہ جائز ہے، لیکن یہی مال اگر بندگی کی راہ میں رکاوٹ بننے لگے یہ فتنہ ہے. اور تمہاری اپنی بیویاں دنیا کی سب سے بہترین نعمتوں میں سے ہیں، لیکن یہی بیوی تمہاری دین و ایمان کی راہ میں، تمہاری بندگی کی راہ میں، یا تمہارے شوہر تمہاری بندگی کی راہ میں رکاوٹ بن جائیں، تمہاری بیوی فتنہ ہے، تمہارا شوہر فتنہ ہے تمہارے لیے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے. آپ دیکھیں کہ جس چیز کو اسلام نے جائز قرار دیا اسے اپنی حد میں رکھ کر استعمال کرو، وہ جائز ہے، اس کا استعمال کرنا بہت اچھا ہے. لیکن اگر آپ نے حد سے تجاوز کیا تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اپنے آپ کو فتنے میں مبتلا کر رہے ہیں. اب اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ زندگی کی ہر خواہش جو دل میں پنپتی ہے، دل میں امٹتی ہے، دماغ میں آپ کے جوش مارتی ہے، آپ کو کے اندر خواہش پیدا ہوتی ہے، مجھے یہ ملنا چاہیے، مجھے وہ چاہیے، مجھے یہ کرنا چاہیے، مجھے وہ کرنا چاہیے، کرنے سے پہلے ایک مرتبہ معلوم کر لو کہ یہ جائز ہے کہ ناجائز. اور اگر جائز ہے تو اس کی حد کیا ہے، اسلام نے اس کی حد کیا رکھی. اگر اپنے آپ کو اس ضابطے پر چلاؤ کہ خواہش کو اپنانے سے، خواہش کو اختیار کرنے سے پہلے شرعی حکم معلوم کر لو گے اور پھر یہ بھی معلوم کر لو گے کہ یہ جائز کس حد تک ہے، تو پھر اپنے آپ کو فتنوں سے بچا لو گے، خواہشات کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جائے. اور اگر یہ نہیں ہوا، آپ نے کہا زندگی میری، مرضی میری، زندگی من چاہی گزاروں گا، آپ خواہشات کے فتنے میں مبتلا ہوں گے. اور یاد رکھو خواہشات کا فتنہ اتنا خطرناک ہے کہ وہ دماغ پہ پردے ڈال دیتا ہے، آدمی کے ہوش مارے جاتے ہیں، آدمی کے ہوش و حواس گم ہو جاتے ہیں، آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا. جس طرح آپ جانتے ہیں شراب کا نشہ ہے، آدمی اگر شراب پی لے تو نشے میں اسے بھلے برے کی تمیز نہیں رہ جاتے. خواہشات کا جو غلام ہوتا ہے، جو انسان خواہشات کا غلام ہوتا ہے، وہ خواہشات اسے اتنا زیادہ انسان کو ذلیل و خوار کرتی ہیں، اللہ کی بندگی سے اتنی دور لے جاتی ہیں کہ آدمی کو ہوش و حواس بھی نہیں رہتا کہ میں گمراہی کے کس گڑے میں جا کر گرا ہوا ہوں. اور یقین رکھیں یہی خواہشات ہیں، اگر یہ خواہشات آدمی کنٹرول میں نہ رکھے آدمی کفر کے دروازے پر بھی جا کے دستک دے دیتا، کفر کے دروازے تک بھی آدمی جا سکتا ہے. اور یہ جو کفر کے دروازے تک جانے کا مطلب، ابھی آپ نے ماضی قریب میں سنا یو پی کے اندر کچھ مسلمان تھے جنہوں نے ہندو دھرم اختیار کر لیا، مرتد ہو گئے. مرتد ہونے کی وجہ جو انہوں نے خود بیان کی وہ کیا تھی، ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ ہمارے اپنے گھر کے ایک نوجوان کا جو قتل ہوا ہے اس کا انتقام لیا جانا چاہیے. آدمی کے دل کے اندر ایک جذبہ اٹھتا ہے کہ ہمارا اپنا قریبی مارا گیا، اس کا نقصان ہوا، اس کو تکلیف پہنچی، اس کا بدلہ لینا ہے.
اب آدمی کو اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ انتقام لینے کی یہ خواہش انسان کی طبیعت میں ہوتی ہے، لیکن اسلام کہتا ہے کہ اس کے اپنے ایک دائرے، اس کی حد ہے، اس حد تک تم تمنا کرو، خواہش کرو، کوشش کرو، لیکن اگر نہیں ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دو کہ ایک دن قیامت کا ہے جہاں اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، مان لیا، ٹھان لیا، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے ہم انتقام لے کر رہیں گے، اور اسی انتقام کے لالچ میں، خواہش میں مذہب تبدیل کر لیا، مرتد ہو گئے، اور یہ سوچ کر کہ شاید یہاں نہیں تو وہاں جا کر ہمیں انتقام مل جائے گا۔ یاد رکھنا میرے بھائیو، خواہشات چاہے کسی بھی قسم کی ہو، آدمی کے اوپر اگر مسلط ہو جاتی ہیں تو آدمی کے لیے انتقام کا معاملہ چھوٹا سا مسئلہ تھا، دین و ایمان کا مسئلہ کتنا بڑا تھا، وہ بڑا مسئلہ چھوٹا ہو گیا، چھوٹا مسئلہ بڑا بن گیا۔ یہ ہوتا ہے خواہشات کا فتنہ، جو انسان کو اپنی اگر لپیٹ میں لے لیتا ہے تو آدمی کو برباد کر دیتا۔ میرے بھائیوں، میں نے جیسے کہا خواہشات کی اگر فہرست گنائیں تو کافی لمبی ہوگی، اور خاص طور پر وقت نہیں، ورنہ میں آج خاص طور پر آپ کے سامنے عورتوں کا فتنہ یا مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے مردوں کا فتنہ، اس پر کچھ باتیں تنبیہ کے طور پہ کہنا چاہ رہا تھا۔ سماج کے اندر آج یہ جدید جو وسائل آئے انٹرنیٹ کے، واٹس ایپ کے، اور اس کے ذریعے اتنی تباہی آئی ہوئی ہے، عورتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مقام دیا تھا وہ مقام بھی پامال ہو رہا ہے، اور مردوں کو اللہ کے نبی نے جو تنبیہ کی تھی وہ تنبیہ بھی بھول گئے۔ اللہ کے نبی نے کہا تھا، ما ترکت بعدی فتنة اضر على الرجال من امتی من النساء، کہ میں نے اپنے بعد میری امت کے مردوں کے لیے عورت سے بڑا فتنہ میں نے نہیں چھوڑا ہے۔ اور آج عورت کا فتنہ اتنا عام ہے، اتنا عام ہے، اللہ معاف فرمائے۔ پچھلے دنوں ایک بھائی نے فون کیا مجھے، اور مسلسل وہ چاہ رہا، اس کی خواہش ہے کہ اس موضوع پہ بات کی جائے۔ وہ کہہ رہا ہے مجھے تو نہیں پتا، میں اب تک بھی دیکھ نہیں سکا، لیکن اس نے یہ بات بتائی ہے کہ کوئی ایپ ہے، اس کا نام ہے میوزیکلی، میوزیکلی کے نام سے کوئی ایپ ہے، اس کا اپنا یہ، اس کی اپنی شکایت یہ کہنا یہ ہے کہ اس ایپ پر نوجوان لڑکے اور لڑکیاں کسی بھی فلمی گانے کو لے کر فلمی گانے کے طرز پر ایکٹنگ کرتے ہیں۔ گانا تو کسی اور کے نام پہ فلمایا گیا ہے، کسی اور کے شخصیت پر، لیکن لڑکے اور لڑکیاں مل کر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایکٹنگ کرتے ہیں، اور اس کا ویڈیو بنا کر اس ایپ پر وہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کا کہنا یہ ہے کہ اس کی شکایت بھی کیا تھی، ہمارے اپنے نوجوانوں کا بھی بڑا عجیب معاملہ ہے، اور میں یہ بات بڑی ذمہ داری سے کہنا چاہتا ہوں، اسے شکایت اس پر نہیں کہ بے حیائی ہو رہی ہے، اسے شکایت اس پر ہے کہ ہماری مسلم لڑکیاں غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہی ہیں۔ وہ ہماری بھی سوچ دیکھو، برائی ہماری نظر میں برائی اس لیے نہیں کہ وہ برائی ہے، اور برائی اس لیے ہے کہ ایک مسلم لڑکی غیر مسلم کے ساتھ ہے، اور وہی اگر مسلمان لڑکا مسلمان لڑکی کے ساتھ جائے یا مسلمان لڑکا کسی غیر مسلم لڑکی کے ساتھ جائے تو کیا یہ فتنہ نہیں، یہ بے حیائی نہیں؟ میرے بھائیو، چاہے فتنہ کیسا بھی ہو، یہ لڑکے اور لڑکیوں کا فتنہ، میں یہ بات کہنا چاہوں گا میرے اپنے نوجوان بھائیوں اور بہنوں سے، میری گزارش ہے کہ چند لمحوں کی لذت تمہاری دنیا تباہ کر دے گی، آخرت تو برباد ہوگی ہی، لیکن یہ اس زمین کی سچائی ہے۔ ذرا پوچھو کتنی ایسی بہنیں ہیں اس محبت کے جال میں، عشق کے جال میں، یا پتہ نہیں جو نام آپ دیں اس کے جال میں پھنس کر اپنا سب کچھ گنوا چکی، زبان کھول کر بتا نہیں سکتی کہ ہم لٹ گئیں، برباد ہو گئی ہیں۔ اس دنیا میں حسرت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو بچاؤ، عورتوں کے فتنے سے اللہ کے نبی نے روکا ہے، اور یہ موبائل کا جو فتنہ ہے، اس فتنے کو اپنے آپ کو، بھائیو موبائل اور انٹرنیٹ یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بڑی نعمت ہے حقیقت میں، اگر آپ اور میں جیسے میں نے کہا شریعت کے ضابطے کو پہچان کر اس کی حد میں استعمال کریں، اگر حد سے آگے بڑھ کر ہم نے استعمال کیا تو پھر یہ موبائل میرے اور آپ کے لیے فتنہ ہے۔ اور آپ اگر اپنے آپ کو روک نہیں سکتے، موبائل کے حد سے بڑے ہوئے استعمال سے روک نہیں سکتے، ناجائز استعمال سے نہیں روک سکتے، تو شرعی طور پہ حکم یہی لگے گا کہ آپ کے لیے اس موبائل کو رکھنا جائز نہیں ہوگا، آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ آپ وہ موبائل رکھیں۔ ان دروازوں کو پہچانو جہاں سے یہ فتنے حملہ آور ہوتے ہیں، اور اگر یہ موبائل وہ دروازہ، وہ راستہ ہے جہاں سے آپ پر خواہشات کے حملے ہو رہے ہیں، فتنے حملہ آور ہو رہے ہیں، تو پھر اس کو بند کرو، اس کو ختم کرو۔ ضروری نہیں کہ کوئی اسمارٹ فون رکھو، آج بھی مارکیٹ میں وہ سادہ فون موجود ہیں جو آپ کی اپنی ضرورتوں کو پورا کر سکتے ہیں۔ بند کرو ان دروازوں کو جہاں سے یہ فتنے آپ پر اور مجھ پہ دستک دیتے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ خواہشات کے فتنوں سے متعلق چند باتیں تھیں، اور آخری جو تیسرا میدان ہے وہ ہے شبہات کے فتنے۔ شبہات کے فتنے کس کو کہتے ہیں؟ دینوں ایمان میں میرے اور آپ کے سامنے ایمان اور عقائد کی ایک لمبی تفصیل ہے، مجمل تفصیل ایمان کی 6 باتیں ہیں، اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، تقدیر پر ایمان، 6 بنیادی باتوں پر مجمل ایمان۔
تفصیل کے طور پر اللہ پر ایمان میں بہت ساری باتیں آتی ہیں، رسول پر ایمان کے سلسلے میں بہت ساری باتیں آتی ہیں، ہر ایک کی تفصیلات آتی ہیں، ان تمام باتوں میں ایمان جو ہے، اس ایمان سے پھیرنے والے بہت سارے شبہات میرے اور آپ کے دل و دماغ پہ دستک دیتے ہیں، اور یہ جو فتنے ہیں یہ بڑے خطرناک ہیں، خواہشات کے فتنے سے زیادہ خطرناک فتنے شبہات کے فتنے ہوا کرتے ہیں۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فتنوں کی طرف سے امت کو خصوصی طور پہ ڈرایا، چوکنا کروایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فتنے آنے سے پہلے عمل کر لو، فتنوں کا وہ زمانہ آنے سے پہلے عمل کر لو، اور وہ فتنے کیسے ہوں گے؟ كقطع الليل المظلم، آدمی اندھیری رات میں چلتا ہے، ابتدائے رات میں آدمی چلتا ہے کہ ابھی اندھیرا زیادہ پورا نہیں ہوا، ابھی تھوڑی تھوڑی روشنی، آدمی ابتدا میں چل لیتا ہے، یا پھر آدمی بعد میں تمنا کرتا ہے کہ چلو رات اندھیری ہو گئی تو کیا ہوا، چاند نکل آئے گا، چاند کی روشنی میں چل نکلوں گا، یا پھر رات کے آپ کی ایک حصہ گزرنے کے بعد آخری حصے میں آدمی کو توقع رہتی ہے صبح پوری طرح طلوع ہونے سے پہلے صبح کا اجالا آ جائے گا، آدمی چلتا رہے گا، لیکن رات اندھیری ہو، پوری کی پوری کالی ہو، تو آدمی کو اجالے کی کوئی امید نہیں ہوگی۔ نبی نے فرمایا فتنے جب آئیں گے تو ایسے آئیں گے کہ ہر آنے والا فتنہ، بعد میں آنے والا فتنہ پہلے والے فتنے سے زیادہ اندھیرے کو پھیلائے گا، دین کو پہچاننا آدمیوں کے لیے مشکل سے مشکل ہوتا چلا جائے گا۔ ایسے فتنوں کے دور کے آنے سے پہلے خوب خوب عمل کر لو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فتنوں کی طرف سے چوکنا کیا، اور یہ کیسے خطرناک فتنے ہوں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرمایا، کہا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، صبح میں آدمی مومن ہوگا، شام ہوتے ہوتے کافر ہو چکا ہوگا، شام میں مومن ہوگا لیکن صبح ہونے سے پہلے وہ کافر ہو چکا ہوگا۔ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، دنیا کے معمولی مال کے بدلے اپنے دین و ایمان کو بیچ دے گا۔ ایسے فتنوں کا دور آنے سے پہلے عمل کر لو، اپنے آپ کو باعمل بنا لو، اس لیے کہ تمہارے اعمال، تمہاری نیکی، تمہارے اپنی اچھائیاں، تمہاری اپنی بندگی ہی تمہیں فتنوں سے روکنے کا سبب بنے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی کے مطابق اپنے آپ کو فتنوں سے بچانے کی کوشش کرو۔ شبہات کے فتنے بڑے خطرناک فتنے، یہ ایسے فتنے، ایک مرتبہ صحیح مسلم کی، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ تم میں سے کس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فتنوں کے بارے میں حدیث سنی ہے؟ حضرت حذیفہ بن یمان نے کہا کہ میں نے سنی ہے۔ حضرت عمر نے کہا سناؤ کیا حدیث سنی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت حذیفہ نے روایت کیا، کہا اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ فتنۃ الرجل فی اہلہ ومالہ وولدہ، آدمی کا اپنے بیوی کے سلسلے میں فتنے میں مبتلا ہو جانا، مال کے سلسلے میں فتنے میں مبتلا ہو جانا، اولاد کے سلسلے میں فتنے میں مبتلا ہو جانا، یہ فتنہ ہے۔ اور اللہ کے نبی نے یہ بھی بتایا ہے کہ اگر ایسا کوئی آدمی مبتلا ہو گیا ہے تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ نماز کا اہتمام کرے، صدقہ و خیرات کا اہتمام کرے، امر بالمعروف نہی عن المنکر، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنے کا اہتمام کرے، کہ ان سے ان فتنوں کا کفارہ ہو جائے گا۔ حضرت عمر ابن خطاب نے کہا ان فتنوں کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں، میں ان فتنوں کے بارے میں پوچھ رہا ہوں کہ جب وہ فتنے اٹھیں گے تو بالکل سمندر کی موجوں کی طرح اٹھیں گے، تموج کا موج البحر، سماج کے اندر وہ آئیں گے تو ویسے ہی جیسے سمندری لہر آتی ہے، سب کچھ بہا لے جاتی ہے، اور اگر ہم ہمارے سماج کے حساب سے کہنا چاہیں تو گویا سونامی، کوئی سونامی، کوئی سمندری موج ہے، جب آتی ہے تو بہت سارے لوگوں کا بہت کچھ بہا لے جاتی ہے، بہت کم لوگ اپنا دین و ایمان بچا پاتے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ شبہات کے فتنے ہیں جن کی طرف سے اللہ کے نبی نے چوکنا کیا، ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ اور اب اس میں شرک بھی فتنہ ہے، بدعات بھی فتنہ ہے، مختلف قسم کے شبہات جو ایمان کی، ایمانیات کی تفصیلات سے متعلق پیدا کی جاتی ہیں وہ فتنہ ہے، صحابہ سے متعلق مختلف قسم کے شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں یہ فتنے، ان تمام فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیو، وقت میرے پاس زیادہ نہیں رہ گیا ہے، لیکن میں آپ کے سامنے بڑی تیزی کے ساتھ شبہات کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرنا چاہیے، بڑی تیزی کے ساتھ چند اسباب گنا دیتا ہوں کہ ان اسباب کو لازم پکڑے رہیں گے، اول و آخر اللہ کا فضل و کرم، اور اس کے بعد ان اسباب کے ذریعے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائیں گے، شبہات کے فتنوں سے ہم اور آپ بچ جائیں گے۔ سب سے پہلا سبب جس سے ہم اور آپ شبہات کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، اپنے دین کو، اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کو، اپنی دین کی تفصیلات کو گمراہی میں مبتلا ہونے سے بچا سکتے ہیں، شبہات کا شکار ہونے سے بچا سکتے ہیں، سب سے پہلا طریقہ یہ ہے
کہ اپنے آپ کو علم حاصل کرنے والا بنا لو، علم حاصل کرنے والا بناؤ، اللہ کی توفیق ہے عالم دین بنو، تقریر کرنے نہیں، لوگوں میں اپنے جا کر تبلیغ کرنے نہیں، وہ بعد میں، اپنے آپ کو ایمان، اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے خود عالم بننے کی کوشش کرو، پڑھو جا کر، لیکن اگر نہیں پڑھ سکتے، اور ظاہر بات ہے سب لوگ نہیں پڑھ سکتے، تو کم از کم اپنی زندگی میں ہمیشہ علم سیکھنے والے بن کر زندگی گزارو، تو آپ خوش قسمت ہیں، آپ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ اس دور میں جی رہے ہیں جس دور میں علم آپ کے دروازے پر آ رہا ہے، آپ اس دور میں جی رہے ہیں جس دور میں علم آپ کے اپنی جیب میں، آپ کے موبائل میں، آپ کے اپنے دروازے پر موجود ہے، آپ کی اپنی سہولت کے مطابق ہے، صبح سیکھو، شام سیکھو، گھر میں سیکھو، گھر مسجد میں سیکھو، جہاں چاہے وہاں سیکھ سکتے ہیں، علم حاصل کرنے کے مواقع آپ کے پاس بہت ہیں، ورنہ پوچھو ہمارے اپنے جو بزرگ ہیں، اپنے بزرگوں سے پوچھو، ان کے آبا و اجداد سے پوچھو، سال میں ایک مرتبہ رمضان میں مدرسوں کے سفیر کی حیثیت سے جو علماء آتے، وہ علماء قرآن و سنت کی دو چار باتیں بتاتے، ورنہ لوگ ترس جاتے کہ دین کی کوئی بات سیکھنے کا موقع ملے، آج آپ کے سامنے موقع ہیں، آج آپ کے سامنے موقع ہیں، مختلف قسم کے کورسز ہیں، مختلف قسم کے صباحیہ مسائیہ کورس ہیں، مختلف قسم کے علماء کی تقریریں، سب کچھ علم اللہ کا فضل و کرم ہے، پہلے کے مقابلے میں نسبتاً آسان ہے، فتنوں سے بچنا چاہتے ہو علم حاصل کرو، اس لیے کہ علم ہی سے ان شبہات کی پہچان ہو پائے گی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی بتائی کا ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويظهر الجهل، قیامت کے قریب جب خالص فتنوں کا زمانہ، فتنے ہی فتنے ہوں گے، وہ کون سا زمانہ ہوگا؟ یہ زمانہ وہ ہوگا جب علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت عام ہو جائے گی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فتنوں کے پھیلنے کا بنیادی سبب جہالت کا عام ہونا ہے، علم کا کم ہونا ہے، علم حاصل کرو، علم حاصل کرنے والے بن کر زندگی گزارو، کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا یہ علم مجھ کو اور آپ کو فتنوں سے بچانے میں مدد دے گا، یہ سب سے پہلا راستہ ہے، سب سے پہلا ذریعہ جس کے ذریعے ہم اور آپ اپنے آپ کو فتنوں سے بچا سکتے ہیں، دوسری چیز جس سے میں اور آپ شبہات اور شہوات دونوں فتنوں سے بچ سکتے ہیں، وہ یہ کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگا کریں، فتنوں سے پناہ مانگا کریں، ہماری دعاؤں میں کیا ہوتا ہے، ہماری دعائیں ہماری دنیا کے لیے ہوتی ہیں، عجیب ہم ناسمجھ لوگ ہیں، ہم جانتے ہیں ہماری آخرت ہماری اپنی دنیا سے زیادہ عزیز ہے، عام ہے، ہم جانتے ہیں کہ اس دنیا میں بھی ہمارا اپنا دین ہماری دنیاوی ضرورتوں سے زیادہ اہم ہے، لیکن ہماری دعاؤں میں ہماری دعائیں صحت کے لیے، تندرستی کے لیے، اولاد کی ترقی کے لیے، کاروبار کی ترقی کے لیے، اولاد کے بہتر مستقبل کے لیے، ساری دنیا کے لیے دعائیں ہوتی ہیں، کبھی اپنے دین کے لیے بھی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میرے دین و ایمان کی حفاظت فرما، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سکھائی کا تعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگو، ہر قسم کے فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو، دعا کرو، فتنوں سے بچنے کا دوسرا راستہ چاہے وہ شبہات کے فتنے ہوں یا شہوات کے، اور شبہات کے فتنوں میں خاص طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ رب کی توفیق ہو جائے، بڑے سے بڑا فتنہ ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اور رب کی اگر نظر رف ہو ہم پر، چھوٹی سی چھوٹی بات بھی میرے اور آپ کے دین و ایمان کو فتنہ بنا سکتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان، یقلبها کیف یشاء، اللہ جس طرف چاہے پھیر دے سکتا ہے، کیا پتا ہماری بے اعتنائی لاپرواہی اللہ تعالیٰ کے سامنے نہ گڑ گڑانا، اللہ تعالیٰ سے نہ مانگنا، مجھ کو اور آپ کو فتنوں میں مبتلا کر دے، لوگ کہتے ہیں خدا مہربان تو گدھا پہلوان، بڑے سے بڑے فتنے کا مقابلہ آدمی کر سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اگر کرم فرمائی مجھ پر اور آپ پر ہو جائے، بھائیوں یہ دوسرا راستہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کیا کریں، تیسری چیز جس سے فتنوں سے بچا جا سکتا ہے اور خاص طور پہ شبہات کے فتنے اور بالعموم شہوات کے فتنے، تیسرا راستہ ہے کثرت سے عبادت کرنے والے بنو، ہم میں سے بہت سارے لوگ عبادت کو صرف بڑے محدود معنی میں لیتے ہیں، عبادت کی انسانی زندگی پہ اثرات اور انسان کو کیا کیا فائدے ملتے ہیں لوگوں کو پتہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی ایک روایت میں بڑی پیاری بات اللہ کے نبی نے کہا، اللہ کے نبی نے کہا کہ عبادت فی الحرج کہجرت الیہ، اللہ کے نبی نے فرمایا جب فتنے عام ہوں گے، خون خرابہ عام ہوگا، قتل و غارت گری کا ماحول ہوگا، فتنے کے ایسے ماحول میں اگر کوئی عبادت کرنے والا ہو جائے، عبادتوں میں لگ جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ اس کی عبادت بالکل وہی فضیلت وہی حیثیت رکھتی ہے جو حیثیت میری طرف ہجرت کرنے والے کی تھی،
اہل علم اس کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے نبی کے دور میں فتنوں سے بچنے کا سب سے بہتر راستہ یہ تھا کہ فتنوں کے علاقے سے نکل کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آدمی چلا جائے. کہا فتنوں کے زمانے میں نبی کے بعد اگر کوئی پناہ ہے تو وہ یہ کہ آدمی عبادت گزار بن کر اللہ تعالیٰ کی پناہ میں چلا جائے. خوب عبادت کرو, زیادہ سے زیادہ عبادت کرو کہ تمہاری عبادتیں تمہارے اپنے دین و ایمان کی حفاظت کی ضمانت بن جائے گی, تمہاری عبادتیں تمہاری حفاظت کی ضمانت بن جائیں گی. یہ تمہاری اپنے فتنوں سے بچنے کا ایک بہت بڑا راستہ ہے. اور اگلا راستہ اور بڑا اہم راستہ ہے, جسے میں نے کہا عنوان بہت طویل ہے, وقت ہوتا تو میں اس پہ بات کرتا, لیکن اشارے ہی میں کہنا چاہتا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے سلسلے میں ایک بڑی پیاری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی, وہ کیا ہے؟ جب بھی کسی فتنے کے بارے میں سنو تو آگے بڑھ کر یہ کوشش نہ کرو میں دیکھنا چاہتا ہوں کیا ہے یہ فتنہ. لوگوں کے اندر تجسس کا ایک مزاج ہوتا ہے, اور لوگوں کے اندر ایک اور مزاج ہے, دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے مجھے معلوم ہونا چاہیے ہر ایک چیز. اسلام کہتا ہے نہیں, فتنہ ہے, بدعت ہے, گمراہی ہے, کوئی غلط فکر ہے, کوئی نیا بدعتی کھڑا ہوا ہے, تمہارا طریقہ یہ نہیں کہ بھاگ کے جاؤ دوڑ کر اس کی طرف جا کر تم اس کے بارے میں تحقیق کرو. نہیں, وہ اگر اس طرف ہے تو تم اس طرف, اس کا رخ مشرق کی طرف ہے تو تمہارا مغرب کی طرف, وہ شمال میں ہے تو تم جنوب کی طرف, فتنوں سے بھاگنے کی کوشش کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ستکون فتنہ, اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے قریب ایسا بھی فتنہ آئے گا کہ القاعد فیہا خیر من الماشی, بیٹھا ہوا آدمی چلنے والے آدمی سے بہتر ہوگا, اس میں زیادہ محفوظ رہے گا. چلنے والا آدمی دوڑنے والے آدمی سے زیادہ محفوظ رہے گا اس فتنے کے اندر. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی, کہا کہ اس فتنے کی خاصیت ہی یہ ہوگی من استشرفہا استشرفتہ, جو جھانک کر دیکھنے کی کوشش کرے گا یہ فتنہ اسے اچک لے گا. اور آج میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں, یوٹیوب کی اس دنیا کے اندر, یوٹیوب کے اس دنیا کے اندر بڑے فتنے ہیں, اور میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ زندگی میں اللہ نے جو کچھ علم حاصل کرنے کی راہ پہ لگایا ہے اس علم اور اللہ تعالیٰ کی توفیق کی روشنی میں یوٹیوب کھولتے ہیں دین کے نام پہ بات کرنے والوں کو, اتنے فتنے ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں گے. اور کون وہ جو نہ کوئی مستند عالم ہے نہ کچھ, بس لوگوں کو کسی کا انداز اچھا لگتا ہے, کسی کی گفتگو کرنے کا طریقہ اچھا لگتا ہے, کسی کی کوئی بات پسند آتی, آدمی شوق میں سنتا ہے. وہ اللہ کے بندو, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کا منہج یہ تھا کہ وہ یہ بات معلوم کرتے تھے کہ کسی آدمی کی بات سننے سے پہلے یہ آدمی قابل بھروسہ ہے کہ نہیں. آج نوجوان نسل کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ شبہات کے ایسے ایسے فتنے میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا. یوٹیوب پر ایک مقرر ہے جس کی تقریریں آج کے زمانے میں نوجوان بہت سنتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ آدمی صحابہ کے تعلق سے شبہات ظاہر کرتا ہے. اور آج نوجوان نسلوں میں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو حضرت معاویہ کے بارے میں, حضرت عمر بن عاص کے بارے میں, دیگر صحابہ کرام کے بارے میں غلط بیانی کرتا ہے, صحابہ کے حق میں گستاخی کرنے والا ہو گیا. یہ فتنہ, یہ شبہات کے فتنے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے فتنے آتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو فتنوں سے دور لے کر جاؤ. بھائیو مختصر یہ کہنا چاہ رہا ہوں, سلف صالحین کا طریقہ یہ تھا کہ اگر کوئی آدمی قابل بھروسہ نہیں, بدعتی ہے, یا پتہ ہے کہ اس کے اندر کوئی گمراہی ہے, لوگ آج نوجوان کہتے ہیں ٹھیک ہے وہ غلط ہے اس کے پاس, لیکن پھر بھی فلاں چیز اس کے پاس بڑی اچھی. سلف کا منہج یہ تھا, سلف صالحین میں سے بعض یہ کہتے تھے, بدعتی آدمی کہتا میں قرآن سنانا چاہتا ہوں, قرآن کی آیت. کہتے تو اگر سنانا چاہ رہا ہے قرآن کی آیت بھی سنانے کا ہم نہیں سنیں گے, تو اگر سنانا چاہ رہا ہے قرآن کی آیت بھی تیری طرف سے ہم نہیں سنیں گے. ان میں سے کسی نے کہا کیا ہے آیت ہی تو قرآن کی, ایک آیت کا ایک آیت نہیں, آدھا کلمہ بھی تیری زبان سے نہیں سننا چاہوں گا. یہ فتنوں کے دروازے ہیں, ان پہ جا کے دستک نہ دو, اس لیے کہ جو آدمی دستک دے گا یہ فتنے اسے اچک لیں گے. اپنے آپ کو فتنوں سے دور رکھنے کی کوشش کرو, یہ ایک طریقہ. اور بھائیو فتنوں سے بچنے کا ایک اچھا اور اہم راستہ یہ بھی ہے کہ اپنے آپ کو ہمیشہ علماء سے جوڑے رکھو. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, نئے دور کے فتنوں میں سے ایک بڑا فتنہ یہ ہے, اور اس کے پیچھے بڑی ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ باقاعدہ ایجنسیاں کام کر رہی ہیں, غیر مسلم ایجنسیاں, میں بات کر رہا ہوں مغربی ممالک سے آ کے اس پہ کام کر رہی ہیں کہ نوجوان نسل کا علماء سے رشتہ کاٹ دیا جائے, علماء سے رشتہ کاٹ دیا جائے, انٹلیکچوئلس کے ساتھ ان کو جوڑ دیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ علماء سے جڑے رہیں گے تو مغربی ممالک جو اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے, دین کو جس طریقے سے ماڈریٹ بنا کر پیش کرنا چاہتے, ماڈریٹ اسلام
یہ انٹلیکچوئلز کے ذریعے ہی نوجوانوں کے اندر آتا ہے، واقعی معنوں میں سچا اور پریکٹیکل جو اسلام ہے، وہ اسلام جو نبی کا تھا، وہ اسلام جس پر صحابہ تھے، وہ اسلام آج کی دنیا کو قابل قبول نہیں، اب اس دنیا کو ختم نہیں کر، اس اسلام کو ختم نہیں کر سکتے۔ نوجوان نسل کو اچھے اور سچے دین کے مبلغ علماء سے کاٹ کر ماڈریٹ اسلام کی تبلیغ کرنے والے مثقفین، انٹلیکچوئلز، مفکرین، لکھنے والے، بولنے والے، جن کے بولنے کا انداز بڑا اچھا ہوتا ہے، اور نوجوان بھی کتنی سادگی سے کہتا ہے کہ علماء کی باتیں وہیں 1400 سال پرانی، نئے زمانے کے مطابق فلاں بولتا ہے۔ وہ اللہ کے بندے، دین کی بعض مسائل ہیں جو نئے زمانے کے اعتبار سے بدل سکتے ہیں، ورنہ دین کے حق، دین کی حقیقتیں، عقائد تو جو 1400 سال پہلے تھے، آج سے 1400 سال بھی اگر اسلام رہے گا تو وہی کے وہی رہیں گے، زمانے کے حساب سے اسلام نہیں بدلتا، اسلام کی سچائیاں وہی رہیں گی۔ میرے بھائیوں، علماء سے جڑے رہو، شبہات کے فتنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہو، علماء سے جڑے رہو۔ کیوں؟ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی، وہ کہتے ہیں کہ الفتنۃ اذا اقبلت، جب فتنہ آتا ہے تو اسے صرف عالم پہچانتا ہے، اور جب فتنہ اذا ادبر، جب فتنہ واپس لوٹ جاتا ہے، فتنہ لوگوں کو مبتلا کر کے چلا جاتا ہے، پھر ہر عام آدمی جانتا ہے کہ وہ فتنہ تھا۔ فتنے کی ابتدا میں اسے پہچاننے کے لیے جو علم چاہیے وہ آپ کے پاس نہیں، تو آپ اپنے آپ کو ان علماء سے جوڑے رکھیے جن علماء کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ورثۃ الانبیاء کہا ہے۔ العلماء ورثۃ الانبیاء، یاد رکھنا، ہمیں اس بات کا پوری طریقے سے اندازہ ہے کہ علماء کے اندر، بعض علماء کے اندر غلطیاں، بعض علماء دنیا دار بھی ہوئے، بعض ایسے بھی، لیکن یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ علماء حق سے امت خالی ہو جائے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ نبی کے وارث اگر اللہ نے علماء کو کہا تو یہ علماء رہیں گے، اور وہ آدمی خیر کے اندر رہے گا جو اپنے آپ کو علماء سے باقی رکھ کے، جوڑ کے رکھے گا، وہ آدمی محفوظ رہے گا شبہات سے، جو آدمی اپنے آپ کو علماء سے جوڑ کر رکھے گا۔ اور تاریخ میں دیکھ لو، پچھلے 100 سال کی ہندوستان کی صرف تاریخ بتانا چاہتا ہوں، دیکھ لو وہ نوجوان جو جوش میں، جذبے میں علماء کی ہدایات سے آگے بڑھے، ان کا انجام کیا ہوا دیکھ لینا، کتنے فرقوں کا وہ شکار ہوئے، کتنی بدعتوں کا شکار ہوئے، کتنے فتنوں میں مبتلا ہوئے۔ 100 سال کی ہندوستان کی تاریخ آپ کے سامنے گواہ، اور رہے وہ جو علماء کے ساتھ رہے، وقتی طور پر بے چینی بھی رہی، پریشانی بھی رہی، لیکن جب فتنہ گزر گیا، لوگوں نے شکر ادا کیا کہ فلاں جیسے فتنے میں مبتلا ہوا، میں مبتلا نہیں ہوا۔ میرے بھائیو، فتنے سے بچنے کے لیے علماء کی صحبت اختیار کرو۔ اور آخری ایک سبب بتا کر میں اپنی بات ختم کر لوں گا، اور وہ یہ ہے کہ شبہات کے فتنوں کے لیے بالخصوص، اور شہوات کے فتنوں کے لیے بالعموم، ہر قسم کے فتنے کے لیے، زندگی میں توبہ و استغفار کو کثرت سے لازم پکڑو، خوب توبہ و استغفار کیا کرو۔ ہمارے اپنے گناہ یہ تمہید ہوتے ہیں، ہمارے اپنے گناہ یہ دعوت ہوتے ہیں فتنوں کے لیے۔ اگر ہم توبہ کریں گے، استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ کے پاس گڑ گڑائیں گے، یہ ہمارے اپنے گناہوں کے جو اثرات ہیں، ان کے نتیجے میں جو فتنے ہم پر آ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے مجھ کو اور آپ کو بچا لیں گے۔ اللہ کے نبی کی جو دعائیں تھیں، ان میں سے ایک دعا یہ بھی تھی، اللہ کے نبی کہتے تھے ومن سیئات اعمالنا، جو ہم نے اعمال کیے، ان اعمال کا جو غلط اثر یا جو برائیاں ہو سکتی، اللہ تعالیٰ ان سے بھی تو اپنی پناہ میں ہمیں لے لینا۔ خوب توبہ و استغفار کرو، توبہ و استغفار میرے اور آپ کے لیے فتنوں سے بچنے کا بہت بڑا ذریعہ، ورنہ یہی میرے اور آپ کے گناہ، میری اور آپ کی غلطیاں، میری اور آپ کی نافرمانیاں، میری اور آپ کی سرکشیاں، میری اور آپ کی اللہ تعالیٰ سے بغاوت، اللہ حفاظت فرمائے ہماری، میری اور آپ کی بے راہ رویاں، یہی اصل میں فتنوں کو دعوت دینے والی ہوتی ہیں، فتنوں کا دروازہ کھولنے والے ہوتے ہیں۔ توبہ کر لیں گے، استغفار کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ فتنوں کے دروازے ہم پر بند کر دیں گے انشاءاللہ۔ میرے بھائیو، بات بہت لمبی ہو گئی، لیکن جیسے میں نے شروع ہی میں کہا کہ فتنے کا یہ موضوع یا فتنوں کی تفصیلات اور ہر فتنے سے بچنے کے الگ الگ آداب کیا ہو سکتے ہیں، بات بہت لمبی ہوگی، لیکن آج کے اس خطاب میں بالعموم مجھے جو بات آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہی گئی ہیں، ان باتوں کی روشنی میں خود کی، اپنے آل اولاد کی، اپنے مسلمان بھائیوں کی، مسلم سماج کی، بلکہ مسلمانوں سے آگے بڑھ کر اس پوری انسانیت کی ہر قسم کے فتنوں سے بچنے بچانے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے، اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان پر بلائے، اس ایمان پر بلائے جس ایمان پر اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے راضی ہو جائے، جہنم سے نجات دے دے، جنت میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک ساتھ محبت کرنے والے بھائی بنا کر داخل فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔